बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अरसलान हैदर है। मुझे आप मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल के ऊपर इस वक्त देख रहे हैं। नाज़रीन, बहुत अहम ख़बरें आई हैं और ख़बरें पाकिस्तानी सियासत के अंदर बहुत अहमियत की हामिल हैं। सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे ताकि आप भी आगाह रहें, आप भी मामलात ज़िंदगी और सियासत के मामलात से जो है वो आगाह रहें, बाखबर रहें। लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आइंदा भी आपके सामने इस तरह की वीडियोस लेके आ सकें। और सब्सक्राइब करने के बाद जो है वो बेल के आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि हमारी वीडियोस जो हैं वो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। तो नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जिस फैसले का इंतज़ार था वो फैसला भी अब आ चुका है और वो फैसला आते ही मैं समझता हूं कि पाकिस्तानी सियासत के अंदर बहुत ज़्यादा हलचल हुई है। और वो जो फैसला है जिससे उम्मीद लगाई हुई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने, वो उनकी उम्मीदें जो हैं वो इस वक्त टूट चुकी हैं और बहुत बड़ा नुकसान है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के लिए। लेकिन अंदर की खबर ये है कि ये फैसला आम रूटीन में जिस तरह से समझा जा रहा है, यानी वो मखसूस नशिस्तों वाले फैसले की मैं बात कर रहा हूँ, तो वो फैसला जिस तरह से देखा जा रहा है वो असल में वो फैसला नहीं है। असल में फैसला है क्या, वो आज आपके सामने मैं रखूंगा और आप हैरान रह जाएंगे कि इतना कैसे जो है वो फ्लॉ हो सकता है इस फैसले के दरमियान। और ये ना सिर्फ फैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ है बल्कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इससे हाथ पांव बांध दिए गए हैं। ये कैसे, ये आज आपको मैं बताऊंगा। इसके अलावा आगे मरियम नवाज साहिबा, यानी जो हमारी वजीर आला है, जो 34 सीटों वाली हमारी वजीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा है, इन्होंने आज एक और फिर ड्रामा किया है और वो चचा की तरह जो है फिर से वही ड्रामाई अंदाज के अंदर उन्होंने एक सरप्राइज विजिट किया है। और आज के जो सरप्राइज विजिट था वो एक स्कूल का था। वो उसके अंदर इन्होंने किस तरह से अपने आप को जो है तजलील का निशाना बनवाया है और किससे तजलील का निशाना बनी है, ये जानना बड़ा इंपॉर्टेंट है और मैं समझता हूँ इनके लिए बड़ा शर्मनाक है। ये आपके सामने रखेंगे। और इसके अलावा जो मेरे पास एक खबर है कि जो निगहबान रमज़ान प्रोग्राम के तहत ये राशन तकसीम करने के हवाले से जो आजकल बातें चल रही हैं, मामला जो चल रहे हैं, मरियम नवाज साहिबा का समझती हैं वो कि बहुत बड़ा एक प्रोजेक्ट है, उसकी हकीकत क्या है और किस तरह से लोगों को तस्लील की जा रही है, किस तरह से लोगों की इज्जत नफ्स मजरूह की जा रही है, सफ़ेद पोश तबके के जो है वो साथ क्या किया जा रहा है, ये आज आपके सामने रखना बहुत ज़रूरी है। मखसूस नशिस्तों की बात कर लेते हैं। तो मखसूस नशिस्तें जो है अब वो उसका फैसला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सुना दिया है और मैं समझता हूं कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए 2024 के इलेक्शन के बाद और पहले वाला ये जो फैसले हैं उनमें से आखिरी एक फैसला जो उनके खिलाफ सुनाया गया है। और इसके अलावा अब पाकिस्तान के जो पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन है उसके पास अब कोई भी ऐसा जवाब नहीं है, ऐसा कोई भी रीज़न नहीं है जिसके खिलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ वो कोई और फैसला सुना सके। जब उन्होंने ये फैसला सुनाया और उम्मीद भी यही की जा रही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ ही फैसला होगा, क्योंकि जिस दिन ये केस की समाअत हुई है उसी दिन जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के वकील ने बाकायदा तौर पे एक लेटर पढ़ के सुनाया जिसके अंदर उन्होंने कहा कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के लोगों ने हमें बाकायदा तौर पे कोई भी जो है वो मखसूस नशिस्तें लेने के लिए हमें नहीं कहा गया। तो जिसके ऊपर जो है वो बड़े हैरान हुए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला ने ये कहा कि हमें जो है वो बाकायदा तौर पे ये सीटें चाहिए और इस चीज़ का बाकायदा लेटर जो है हम जारी भी करवा देते हैं। अगर आप कहते हैं कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने ये चीज़ नहीं की तो हम इसको करवा देते हैं, इसमें इशू नहीं है। तो इतना तो बनता था क्योंकि ये प्रायोरिटी केस था तो इसके अंदर इतना सुनना बनता था, लेकिन उसके बगैर उन्होंने ये फैसला महफूज किया। और आज जब ये सुनाया है तो ये सबको पता था कि ये फैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ आएगा। और अब इस वक्त जितनी भी मखसूस 25 नशिस्तें जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देनी थी वो अब नहीं दी गई। और ये एक फैसला है और ये एक फैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ है। लेकिन इसके आगे कुछ चीज़ें हैं कि ये फैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ नहीं है, ये सिर्फ उनके खिलाफ नहीं है, ये फैसला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ भी है। अब देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ तो ये फैसला आ चुका है, लेकिन इससे ज़्यादा शर्मनाक और मैं समझता हूँ कि स्याह तरीन फैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, पाकिस्तान सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के लिए क्या हो सकता है कि उनको तो नशिस्तें नहीं दी गई लेकिन ये तमाम तर नशिस्तें आप वो बाकी जमातों को दे रहे हैं, यानी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, MQM, IPP और दीगर जितनी भी काफ लीग वगैरह जैसी जितनी भी जमातें जो उनकी इत्तेहादी हैं, अब ये सीटें उनको दी जा रही हैं और कहीं 1-2 सीट्स जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी दी जाएंगी। अगर ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को सीट ना देते तो फिर मसला और बढ़ना था। अब मैं ये क्यों कह रहा हूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ना दी जाती तो ये मसला बढ़ना था, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है
وہ کہیں نہ کہیں بلیک میل ہو رہی تھی پاکستان پیپلز پارٹی سے، اور گمان یہ کیا جا رہا تھا کہ آئندہ آنے والے دنوں کے اندر یہ مزید بلیک میلنگ کا سسٹم آگے چلا جاتا۔ تو اب انہوں نے باقاعدہ طور پہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ہاتھ باندھ دیے ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی کو کہیں کا نہیں چھوڑا۔ اب جتنی بھی ان کو مخصوص نشستیں ان کو جو پاکستان تحریک انصاف کے پاس جانی تھی، اور ایک اچھا ایک ان کی پوزیشن مستحکم ہونی تھی، یعنی کل کو پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف مل کے حکومت بنا سکتے تھے۔ اگر پاکستان مسلم لیگ نون ان کی پالیسیز کے حساب سے نہ چلتی تو ایسا پاسبل تھا، لیکن اب یہ بھی ڈر جو ہے وہ ہمارے طاقتوروں نے جو ہے اور الیکشن کمیشن نے پاکستان مسلم لیگ نون کے دل سے نکال دیا یہ ڈر بھی، کیونکہ اب جو ہے وہ مخصوص نشستیں ڈیوائیڈ ہو چکی ہیں اور ایک اسپیشل پارٹی کے پاس نہیں گئیں۔ تو اب یہ جب ساری چیزیں ڈیوائیڈ ہو گئیں تو کہیں نہ کہیں جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون مستحکم ہوئی ہے، مضبوط ہوئی ہے۔ لیکن اگر یہ ایک الگ چیز ہے کہ مخصوص نشستیں نہیں ملی، تو یہ پاکستان مسلم لیگ نون کی پوزیشن مستحکم ہوئی ہے، مضبوط ہوئی ہے۔ کیا میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں، مجھے کامنٹ سیکشن کے اندر آپ نے ضرور بتانا ہے کہ کیا پاکستان کی عوام یہ بھی چاہتی ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون مزید مستحکم ہو، مزید مضبوط ہو؟ آپ اس کے حوالے سے کیا کہتے ہیں یہ مجھے آپ نے ضرور بتانا ہے۔ اچھا، اس کے بعد مریم نواز کا ایک سرپرائز وزٹ تھا ایک سکول کا۔ ان کو سرپرائز وزٹ کرنے کا بہت مزہ آتا ہے، بہت ان کو اچھا لگتا ہے، ان کو لگتا ہے کہ یہ کول چیز ہے، یعنی عوام کہے کہ واہ جی واہ کیا وزیر اعلیٰ ہے، ایکٹیو وزیر اعلیٰ ہے۔ انہوں نے تو بہت زیادہ جو ہے وہ انتظامیہ کو بیوروکریسی کی جو ہے وہ دوڑیں لگوا دی ہیں، یہ تو بڑی عوام کے جو ہے وہ اہمیت رکھتی ہیں عوام کے اندر اور عوام کا درد رکھتی ہیں۔ تو اب انہوں نے وہی ایک طریقہ کار اپنے چچا والا شہباز شریف والا انہوں نے سرپرائز وزٹ کیا ہے، اسکول کے اندر سرپرائز وزٹ کیا انہوں نے۔ اور اسکول کے اندر سرپرائز وزٹ کیسا ہے، وہ ڈی ای او صاحب بھی موجود ہے ساتھ، وہ ایجوکیشن آفیسر بھی ساتھ موجود ہے، اور تمام تر بیوروکریسی ڈی سی اے سی اور تمام وہ جو اداروں کے سربراہان جو محکمہ ایجوکیشن کو دیکھتے ہیں وہ سب کے سب ساتھ موجود ہیں، اور یہ ایک اسکول کا وزٹ کیا جا رہا ہے۔ اور اسکول کے اندر باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ ایک پوری نظم و ضبط کے طور پہ بچوں کو بٹھایا گیا ہے، جو وہاں پر ٹیچرز تھی وہ ان کو پڑھا رہی ہیں، یہ ساری چیزیں ہو گئی۔ لیکن اس کے بعد مریم نواز کے لیے جو ایک شرمندگی کا باعث ہے جو وہ محسوس نہیں کر رہی، انہوں نے ایک بچے سے پوچھا کہ آپ کیا پڑھ رہی ہیں، تو بچے نے کہا کہ ہم جو ہے وہ کنجکشن پڑھ رہے ہیں۔ تو جس کے اوپر مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں کہ اچھا کنجکشن پڑھ رہے ہیں یعنی یہ آپ جیوگرافی پڑھ رہے ہیں، جس کے اوپر بچے نے کہا نہیں کنجکشن یہ گرامر کی ایک چیز ہے اور یہ ہم انگلش پڑھ رہے ہیں۔ جس کے اوپر جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ وہ جس کو کہتے ہیں نا کہ وہ شرمندگی کا باعث نہیں انہوں نے سمجھا، اچھا یہ جیوگرافی اور انگلش کٹھی ہے اس لیے مجھے لگا، تو یہ باقاعدہ طور پہ شرمندگی کا باعث وہاں پر بچوں کے سامنے بنی ہے۔ یعنی آپ کیا امید رکھتے ہیں کہ بچوں کے سامنے بچے کیا سمجھیں گے کہ ہماری وزیر اعلیٰ کو اتنا نہیں پتا کہ واٹ از کنجکشن ہے کیا، گرامر ہے، یہ جیوگرافی ہے، فزکس ہے، کیمسٹری، یہ کیا چیز ہے؟ یعنی اتنا جو لیول ہے نا ہاں ہمارے حکمرانوں کا وہ یہاں تک آپ پہنچا ہے۔ یہاں پر مجھے خان صاحب کی ایک بات آتی ہے یاد کہ وہ کہتے تھے نا کہ یہ زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہیں اور یہ نہ کوشش کرتے ہیں پڑھنے لکھنے کی، اور یہ بات جو ہے وہ یہاں پر آج سچ ثابت ہوتی ہے۔ لیکن یقین کیجئے کوئی فرق نہیں پڑتا ان کو، بالکل فرق نہیں پڑتا کہ عوام ان کے اوپر ہنس رہی ہے، ان کو لگتا ہے کہ یہ جتنا عوام ان کے اوپر ہنسے گی زیادہ مقبول ہوں گے۔ خیر آگے چلتے ہیں اور نگہبان رمضان پروگرام کا بات کرتے ہیں، اور اس پروگرام کے اندر مریم نواز صاحبہ یہ سمجھ رہی ہیں کہ وہ بہت بڑی نیکی کر رہی ہیں، وہ بہت بڑے میرٹ کے اوپر چل رہی ہیں اور لوگوں کا احساس کر رہی ہیں کہ جو رمضان کے اندر نگہبان رمضان پیکج دیا جا رہا ہے اس کی جو ہے وہ سرکولیشن شروع ہو چکی ہے، تو یہ جو ہے وہ بڑی اچھی ایک چیز ہے۔ لیکن اب اس کی حقیقت سن لیں، نگہبان رمضان پروگرام کے تحت جو پیک دیے جا رہے ہیں، جو راشن پیک دیے جا رہے ہیں، اس کے اوپر نواز شریف صاحب کی پکچر ہے۔ نواز شریف صاحب کی پکچر کیوں ہے؟ کیا وہ وزیر اعلیٰ ہے؟ کیا وہ وزیر اعظم ہے؟ یا وہ کوئی صدر پاکستان ہے؟ کیا ہیں وہ ایک جرم کرنے والے بندے ہیں اور باقاعدہ طور پہ سزا یافتہ مجرم ہیں پاکستان کے، اور انہوں نے کرپشن اور پتہ نہیں کون کون کیسز کے اندر جو ہے وہ انوالو رہے ہیں اور باقاعدہ طور پہ ثابت ہوئی ہیں چیزیں۔ اب ان کی تصاویر جو ہیں وہ ان راشن پیکس کے اوپر جو ہے لگ رہی ہیں، تو بڑا ہی میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچھا میسج یہ اپنی طرف سے دے رہے ہیں، اور یہ ایک جو ہے وہ بڑی شرمناک چیز ہے۔ لیکن اس سے اگلی شرمناک، خوفناک اور حیران کن چیز یہ ہے کہ جو پیکس ان کو دیے جا رہے ہیں لوگوں کو، جو مستحق جن کو سمجھا جا رہا ہے،
اب وہ ان لوگوں کی لسٹیں بن رہی ہیں، یعنی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کی جانب سے اب ہر ضلع کی لسٹیں بن رہی ہیں، اس کے اندر باقاعدہ طور پہ ان کے نمبر، ان کے نام اور ان کے ایڈریسز وغیرہ چھاپے جا رہے ہیں اور ان کو پبلک کیا جا رہا ہے. یعنی ایک سفید پوش انسان، ایک سفید پوش فیملی جنہوں نے کبھی کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلایا کہ ہماری عزت نفس مجروح نہ ہو، اب ان کو باقاعدہ طور پہ لسٹیں بنا کے ہر ایک ڈپارٹمنٹ کو بھیجی جا رہی ہیں، ہر ایک ذمہ دار کو بھیجی جا رہی ہیں جنہوں نے جو ترسیل اس کی کرنی ہے، اور میڈیا کو دی جا رہی ہیں. اب یہ جب چیزیں اپلوڈ ہو رہی ہیں تو لوگ بڑی تشویش کا جو ہے وہ اظہار کر رہے ہیں کہ یہ کیسے کر سکتے ہیں کہ ایک انسان کو جو ہے وہ آپ چند ہزار یعنی 3600 روپے کا وہ ایک پیک بنتا ہے جو ابھی یہ تقسیم کر رہے ہیں، ان کو جو ہے وہ یہ سارے معاملے کے اندر 3600 روپے کے پیچھے جو ہے وہ ان کو آپ باقاعدہ طور پہ ان کی تشہیر کر رہے ہیں، ان کو ننگا کر رہے ہیں کہ آپ یہ لوگ حقدار ہیں. یعنی جو سفید پوش لوگ ہیں، میرا خیال ہے کہ ان کے لیے اس سے زیادہ جو ہے وہ شرمندگی کا باعث نہیں ہے، اور ان کی سیلف اسٹیم کو جو ہے وہ توڑنے کے علاوہ میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی اس کے علاوہ کچھ اور چیز ہے. تو یہ بڑی حیران کن چیزیں ہیں، بڑی افسوس کن چیزیں ہیں. اور اگر یہ ساری انفارمیشن اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آئندہ بھی آپ کے ساتھ اس طرح سے گفتگو کر سکیں. تب تک کے لیے اجازت دیجئے. اللہ نے